بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. ہمارے آج بن کے مکمل ہوئے ہیں جس پر ہم اپنے سارے سبسکرائبرز کا تہے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے چینل کو سپورٹ کیا اور ہماری حوصلہ افزائی کی. خاص طور پر ہم سناز کچنز اینڈ بلاگ، غفور بلاگرز، کینیڈین شکاری، کاکا میر اور آسان پکوان، اور ہماری بہت پیاری بہن آر ایم کیانی، بی کے او ترک، ملک بلاگر ترکی، این ٹی آر جیولری، گلچی ماسلبا، چٹھا فوڈ اور جرمنی کی باتوں کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جن کی لائفز میں جا کر ہمیں بہت سی معلومات ملی اور ہمارے چینل کو گرو اور ہمارا چینل گرو. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب آئندہ بھی ہمارے ساتھ ایسے ہی تعاون جاری رکھیں گے. ایک بار پھر اپنے سب بہن بھائیوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اپنے فیملی ممبرس کا، اپنے بچوں کا، اپنے دوستوں کا، سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں ہماری حوصلہ افزائی کی ہے. اور خاص طور پر ہم اپنی بیٹی کا جو ہماری ویڈیو بناتی ہے اور ہمارے بھتیجا ہے جو کہ الحمد للہ ڈاکٹر کی تعلیم مکمل کر چکا ہے اور وہ ہماری ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کرتا ہے اور اپنے قیمتی وقت میں سے نکال کر ہمیں ٹائم دیتا ہے. ہم سب کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اور وہ لوگ جن کا ہم نام نہیں لے چکے وہ پلیز ہماری ویڈیو کو دیکھیں، ان کو ہم نے اسپیشل تھینک یو کہا ہے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. جزاکم اللہ وسلم جزا. ہم پوری امید کرتے ہیں کہ آپ سب ہمارے ساتھ ایسے ہی رہیں گے.